Bismillahirrahmanirrahim. Dear students and viewers, अस्सलाम वालेकुम. फर्स्ट ईयर इंग्लिश के इसबाक के उर्दू और पश्तो तर्जुमे के साथ अली इंग्लिश लर्निंग चैनल में आज का टॉपिक है गुड टेम्पर एक्सरसाइज. पिछले इसबाक के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में भी मौजूद है और आप चैनल के प्लेलिस्ट में भी इनको तरतीब के साथ देख सकते हैं. डियर स्टूडेंट्स, वीडियो लाइक और शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए. लेट्स गेट स्टार्टेड. डियर स्टूडेंट्स, आज का टॉपिक है गुड टेम्पर एक्सरसाइज. पेज नंबर 26 ऑफ योर बुक्स एंड रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन. So question number 1, what is the significance of the title of the poem Good Temper? Good Temper poem के टाइटल उन्वान की अहमियत क्या है? आंसर, with the help of the title of Good Temper, Good Temper उन्वान की मदद से the poet has beautifully conveyed his message. शायर ने अपने पैगाम को बहुत खूबसूरत तरीके से दे दिया है. The title itself shows, ये टाइटल ये उन्वान खुद बताता है the meaning मतलब and give us a clear message और हमें एक साफ पैगाम देता है. गुड men and good temper के अच्छे आदमी और अच्छी दरख्त या मुफीद दरख्त have been compared to each other. इसका एक दूसरे से मुआजिना किया गया है. We come to know हमें ये मालूम होता है that both of them do not grow easily कि ये दोनों आसानी के साथ नशोनुमा नहीं करते हैं. and become important and beneficial for the society और ये मुआशरा के लिए अहम और मुफीद भी आसानी से नहीं बन जाते हैं. There must be hardships and difficulties in life. उनको ज़िंदगी में मुश्किलात और तकालीफ बर्दाश्त करना चाहिए. क्वेश्चन नंबर 2, What is good temper? मुफीद दरख्त क्या है? How does a tree grow into good temper? एक आम दरख्त किस तरह एक मुफीद और अच्छी दरख्त में तब्दील हो जाती है? Good temper is that, अच्छी या मुफीद दरख्त वह दरख्त होती है which overcomes adversities, जो कि मुश्किलात पे काबू पा लेती है and encounters stronger winds and unfavorable condition, और मजबूत हवाओं और मुश्किल हालात का मुकाबला करती है थ्रू आउट इट्स लाइफ, अपनी पूरी ज़िंदगी में. देन इट बिकम इम्पॉर्टेंट गुड एंड बेनिफिशियल अमॉन्ग अदर, तो फिर ये दरख्त दूसरों के दरमियान अहम, अच्छी और मुफीद बन जाती है. व्हेन ट्रीज पास थ्रू सन, कोल्ड, हार्ड वेदर, रेन, स्नो, जब दरख्त सूरज, सर्दी, गर्म मौसम, बारिश और बर्फबारी के हालात से गुजर जाती है, दे ग्रो एंड बिकम गुड टेम्पर, तो वह नशोनुमा भी करते हैं और अच्छी मुफीद लकड़ी में तब्दील हो जाती है. क्वेश्चन नंबर 3, व्हाट अकॉर्डिंग टू डोगलस मोला के मुताबिक इज़ द फेट ऑफ दोज पीपल, उन लोगों का किस्मत क्या है who do not work hard in life, जो कि ज़िंदगी में मेहनत नहीं करते हैं. आंसर, those people who do not work hard, जो लोग मेहनत नहीं करते हैं, they cannot develop their social, moral and economic position, तो अपने माशरती, अखलाक़ी और मुआशी मुकाम को तरक्की नहीं दे सकते हैं. they live and die without any improvement, और वो किसी बेहतरी के बग़ैर ज़िंदगी बसर करते और मर जाते हैं. क्वेश्चन नंबर 4, How can a person achieve his true potential in life? ज़िंदगी में कोई शख्स अपनी सही मुकाम या अपनी सही सलाहियत को किस तरह हासिल कर सकता है? Illustrated with example from the poem, नज़म से मिसालें देकर वजाहत करें. Answer, a person can achieve his true potential by overcoming adversities. एक आदमी अपनी हकीकी सलाहियत या अपनी हकीकी मुकाम को तब हासिल करता है जब वह मुश्किलात पे काबू पा लेता है. हार्ड वर्क, मेहनत, अनफेवरेबल एंड डिफ़िकल्ट कंडीशंस आर सिचुएशंस, अनफेवरेबल एंड डिफ़िकल्ट सिचुएशंस, मुश्किल हालात इन लाइफ ज़िंदगी में हमें पॉलिश करते हैं.
اینڈ میک اس گڈ ہیومن بینگ، اور ہم سے اچھے انسان بناتے ہیں۔ If a person gets everything easily، اگر کوئی شخص ہر چیز آسانی کے ساتھ حاصل کرے، and without any efforts، اور بغیر کسی کوشش کے سب کچھ اسے مل جائے، he cannot become good and beneficial man، تو وہ اچھا اور مفید انسان نہیں بن سکتا ہے۔ such person lives his life، تو اسی طرح کا شخص اپنی زندگی بسر کر دیتا ہے، and dies without gaining an improvement، اور بغیر کسی بہتری حاصل کیے کہ مر جاتا ہے۔ The poet compared man with trees، شاعر انسان کا درخت سے موازنہ کرتا ہے۔ Good trees is that، کہ اچھی درخت وہ درخت ہوتی ہے، which bear strong winds، جو کہ مضبوط ہوائیں برداشت کرتی ہے، rain and snow، بارش اور برف باریاں۔ Such is the case with men، اور یہی کیس انسانوں کے ساتھ بھی ہے۔ Question number 5، What is the central idea of the poem Good Timber؟ Good Timber کا مرکزی خیال کیا ہے؟ The whole poem is an extended metaphor، پورا نظم ایک extended metaphor ہے۔ metaphor استعارے کو کہتے ہیں، اور استعارہ مطلب ہے کہ کسی چیز کو دوسرے کے طور پر بیان کرنا، اور extended metaphor وہ metaphor ہے جو کسی نظم میں بار بار استعمال ہو جائے۔ تو comparing trees to human being، جو انسان کا درخت سے موازنہ کرتا ہے۔ The central idea is that، اور اس کا مرکزی خیال یہ ہے، struggle is necessary to live a full beneficial and perfect life، کہ مکمل، مفید اور کامل زندگی بسر کرنے کے لیے کوشش اور محنت ضروری ہے۔ Question number 6، Describe the rhyming scheme of the poem، نظم کا rhyming scheme بیان کرے۔ rhyming scheme کا معنی ہے قافیے کا طرز۔ So the poem follows a consistent and structured rhyming scheme، تو اس نظم کے قافیے کا طرز وہ ہو consistent، مسلسل ہے، structure اور اچھا بنایا ہوا ہے۔ The rhyme scheme is AABBCC، تو rhyme scheme AABBCC ہے۔ The poem has 4 stanzas، اس نظم کے 4 stanzas ہے، each following the same pattern، اور ہر ایک stanza کا یہی پیٹرن ہے کہ AABBNCC۔ Question number 7، Give the example of extended metaphor from the poem، نظم سے extended metaphor کا مثال دے دو۔ When a direct comparison is used، جب ایک بلا واسطہ موازنہ استعمال کیا جائے۔ And more than one line of a poem، ایک نظم کے زیادہ لائنوں میں۔ It is called an extended metaphor، تو اسے extended metaphor کہتے ہیں۔ The entire poem is an extended metaphor، پورا نظم ایک extended metaphor ہے۔ Comparing trees with men، جو کہ درختوں کا انسانوں سے موازنہ کر رہا ہے۔ The poet says، شاعر کہتا ہے، that people like trees، کہ لوگ درختوں کی طرح ہوتے ہیں، grow نشوونما کرتے ہیں، and reach their true potential، اور اپنے حقیقی مقام یا صلاحیت تک پہنچ جاتے ہیں، by facing and overcoming difficult situation، اگر وہ مشکل حالات کا مقابلہ کرے اور اس پہ قابو پائے in life، زندگی میں۔ Question number 8، What is alliteration؟ Give its example from the poem Good Timber، alliteration کیا ہوتا ہے اور گڈ ٹمبر سے اس کی مثالیں دے دو۔ alliteration means the occurrence of the same letter، alliteration ایک قسم کے حروف کے واقع ہونے کو اور ساؤنڈ یا ایک قسم کی آواز کے واقع ہونے کو کہتے ہیں۔ at the beginning of consecutive words، مسلسل الفاظ کے آغاز میں۔ in a poetic line، ایک شعر میں یا شاعری کے لائن میں۔ example from the poem are، سو نظم سے کچھ مثالیں یہ ہے، سن اینڈ اسکائی، تو سن اور اسکائی میں سس کا آواز ہے، مینلی مین میں مم کا آواز ہے، فائنڈ دا پیٹریارکس، سو فو اینڈ پ کا آواز ہے، اینڈ بروکن برانچز بب کا آواز ہے۔ واٹ از پروناؤن؟ ڈسکرائب اٹس کائنڈ، پروناؤن کیا ہوتا ہے اور اس کی مثالیں بیان کرے۔ سو پروناؤن از اے ورڈ وچ از یوز انسٹیڈ آف اے ناؤن، اسم کی جگہ استعمال ہونے والا لفظ پروناؤن کہلاتا ہے۔ فار ایگزامپل ہی، شی، دے۔ اس کے بعد ایٹ اسٹوڈنٹس پرسنل پروناؤن، سو پرسنل پروناؤن ایٹ شوز کنٹراسٹ آف پرسن اور تھنگ، یہ چیزوں کا کنٹراسٹ بیان کرتا ہے۔
دس پروناؤن ول بی یوزڈ ایز دا سبجیکٹ اور دا آبجیکٹ، اور اس پروناؤن کو سبجیکٹ یا آبجیکٹ کے طور پر ہم استعمال کرتے ہیں۔ پرسنز آف پرسنل پروناؤن ضمیر شخصی کے پرسن، سو دیر آر 3 پرسن، فرسٹ پرسن، سیکنڈ پرسن اینڈ تھرڈ پرسن۔ باتیں کرنے والا، جس کو بات کیا جاتا ہے اور جس کے بارے میں بات کیا جائے۔ اب آتے ہیں کیسز آف پروناؤن۔ سو کیسز آف پروناؤن، دیر آر 3 کیسز آف پروناؤن۔ پروناؤن کے 3 کیس ہے، سبجیکٹیو کیس، آبجیکٹیو کیس اینڈ پوزیسیو کیس، اور پوزیسیو ایڈجیکٹیو بھی اس میں شامل کی گئی ہے تاکہ اس کو آسانی کے ساتھ سمجھ میں لایا جائے۔ تو آئی سبجیکٹیو ہے، می آبجیکٹیو ہے، مائن پوزیسیو کیس آف پروناؤن ہے، اور مائی پوزیسیو کیس آف ایڈجیکٹیو ہے۔ وی سبجیکٹیو، اس آبجیکٹیو، آور پوزیسیو، آور پوزیسیو۔ یو سبجیکٹیو، یو آبجیکٹیو، یورس پوزیسیو پروناؤن اینڈ یور پوزیسیو ایڈجیکٹیو۔ ہی سبجیکٹیو، ہیم آبجیکٹیو، ہیز پوزیسیو پروناؤن، ہیز پوزیسیو ایڈجیکٹیو۔ شی سبجیکٹیو، ہر آبجیکٹیو، ہرز پوزیسیو پروناؤن، ہر پوزیسیو ایڈجیکٹیو۔ دے سبجیکٹیو، دیم آبجیکٹیو، دیئر پوزیسیو، دیئر پوزیسیو ایڈجیکٹیو۔ ایٹ سبجیکٹیو، ایٹ آبجیکٹیو، ایٹس پوزیسیو پروناؤن، ایٹس پوزیسیو ایڈجیکٹیو۔ دوسرا جو قسم ہے پروناؤن کا وہ ہے ریلیٹیو پروناؤن۔ سو پروناؤن ریفرز ٹو اے تھنگ، وہ پروناؤن جو کسی چیز کو اشارہ کرے، اور امین یا اس شخص کو which is mentioned before، جس کا پہلے ذکر کیا گیا ہو، and more information are to be given، اور مزید معلومات دیے جا رہے ہو۔ اس کے بعد ہے ریلیٹیو پروناؤن یا ایمپیٹک پروناؤن۔ It refers to the effect of an action on the subject، یہ فاعل پر کام کے اثر کو ظاہر کرتا ہے، and formed by self اور selves، اور self یا self سے بنایا جاتا ہے۔ For example، himself، herself اور selves۔ ڈیمانسٹریٹو پروناؤن یہ اشارہ کرنے والے پروناؤن ہے، this، that، these and those۔ اس کے بعد ہے ڈسٹریبیوٹیو پروناؤن، تو یہ انفرادی طور پر چیزوں کو اشارہ کرتا ہے، it stands for person or thing individually۔ اس کے بعد ہے indefinite pronoun، so it refers to person or things in a general way، عام طور پر۔ اس کے بعد ہے interrogative pronoun، so this pronoun will be used for asking question، سوالات پوچھنے کے لیے۔ ریسیپروکل پروناؤن، یہ ریسیپروکیٹ رد عمل کرنے والے پروناؤن ہوتے ہیں، as each other، one another، etc۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اب آتے ہیں پیج نمبر 28 پہ۔ کنسلٹ ڈکشنری فار دا فالوئنگ ورڈز ریلیٹڈ ٹو پالیٹکس، سیاست سے تعلق رکھنے والے ان الفاظ کے لیے ڈکشنری کو دیکھنا ہے، اینڈ دین فل ان دی بلینکس، اور پھر خالی جگہ پر کرنا ہے۔ سو نمبر فرسٹ ہے الیکٹوریٹ، عوامی حلقہ، ریفرینڈم، عوامی رائے، پروپیگنڈا، ایک جھوٹی بات مشہور کرنا، اپینین پولز، رائے شماری، پارلیمنٹ، قانون ساز اسمبلی، پولنگ سٹیشنز، وہ مقام جہاں پہ پولنگ یا ووٹ ڈالا جاتا ہے، ٹو ووٹ، ووٹ ڈالنا، کیمپینیٹ کا معنی ہے مہم، اشتہار، میجارٹی، اکثریت، پولیٹکس، سیاست، بیلٹ باکسز، وہ باکسز جن میں ووٹ ڈالے جاتے ہیں۔ نمبر فرسٹ، آئی ووڈ لائک ٹو ووٹ فار یور پارٹی، میں آپ کی پارٹی کو ووٹ دینا چاہتا ہوں، بٹ آئی ڈس اگری ود یور پالیٹکس آن فری ٹریڈ، لیکن میں کھلے تجارت پر آپ کی سیاست کے خلاف ہوں۔ نمبر سیکنڈ، دا الیکشن واز تھرون انٹو کیس، انتخابات افراتفری کا شکار ہو گئے، when 2 of the polling stations were destroyed in fires، جبکہ 2 پولنگ اسٹیشنوں کو آگ میں تباہ کر دیے گئے، and several ballot boxes were missing at the closing of voting، اور ووٹنگ کے بند کرنے کے وقت کئی بیلٹ باکس مس تھے یا ضائع تھے۔ 3 نمبر، the opposition party won a large majority in the new parliament، اپوزیشن پارٹی نے نئے قانون ساز اسمبلی میں بہت زیادہ اکثریت جیت لیا، اینڈ دا گورنمنٹ ایکسیپٹڈ ڈیفیٹ، اور حکومت نے شکست تسلیم کر دیا۔ دا گورنمنٹ لاسٹ دا الیکشن، حکومت کو انتخابات میں شکست ہوئی، بیکاز اٹ ہیڈ لاسٹ دا ٹرسٹ آف دا الیکٹوریٹ، کیونکہ عوامی حلقے کی ٹرسٹ یعنی اعتماد کو وہ کھو چکے تھے، اینڈ مور دین اے ڈیکیڈ ان پاور، 10 سال سے زیادہ حکومت میں رہتے ہوئے۔
Sentence number 5. Despite being more than 5% behind, 5% पीछा रहते हुए इसके बावजूद, in the most of the latest opinion poll, आखिरी राय शुमारी में, we are still optimist, तो हम अब भी पर उम्मीद है आप winning the election next month, के अगले महीने हम इलेक्शन जीतेंगे. 6 number, the prime minister was heavily criticized. वज़ीर आज़म पर बहुत ज़्यादा तनकीद किया गया लास्ट मंथ, आखिरी महीने, for giving the go ahead to broadcast a campaign ad, जिसने एक मुहिम इश्तिहार को नशर किया, which personally attacked the leader of opposition, जिसने leader of opposition पर ज़ाती हमले किए थे. 7 number, in the UK, बरतानिया में any constitutional changes, कोई भी आईनी क़वानीन made by the government जो कि हुकूमत करती है, need to be approved in a referendum, तो अवामी राय के ज़रिए उसको मंजूर किया जाता है. अवामी राय के ज़रिए इसको मंजूर करने की ज़रूरत होती है. Propaganda is usually used most frequently during a time of war. Propaganda को जंग के वक़्त के दौरान इस्तेमाल किया जाता है. As enemies use radio, TV and newsprint, के दुश्मन रेडियो, टीवी और अखबार इस्तेमाल करते हैं टू अटैक ईच अदर्स एक्शन, के एक दूसरे के कामों पे हमला करे, एन आइडियोलॉजी और इसके नज़रिए पर. पेज नंबर 29 पे है मेक पोजिसिव डिटरमाइनर आर द पोजिसिव प्रोनाउन फ्रॉम द वर्ड्स इन द पेरेंथेसिस एंड देन फिल इन द ब्लैंक्स. तो हमने पहले नज़म में प्रोनाउन और उसके केसेस इसको क्लियर कर दिए हैं, अब यहाँ पे इनको फिल इन द ब्लैंक्स में इस्तेमाल करना है. सो द बस स्टॉप इज़ नियर वी हाउस, सो आवर हाउस. बस स्टॉप हमारे घर के करीब है. हाउ इज़ यूर न्यू स्कूल, आपका नया स्कूल कैसा है. दिस इज़ माई बैग एंड दैट इज़ हिज, ये मेरा बैग है और ये उसका है. सोफियाज हेयर इज़ लॉन्गर देन माइन, सफिया के बाल मेरे बालों से लंबे हैं. इट्स माई टर्न नाउ, अब मेरी बारी है. द बाइक ऑन द राइट इज़ यूर, दाएं तरफ पे जो बाइक है वो आपका है. विच डेस्क इज़ आवर्स, कौन सा डेस्क हमारा है. हियर आर हर टिकट्स, यहाँ पे उसके टिकट्स हैं. द चिल्ड्रन ब्रश दियर टीथ, बच्चों ने अपने दांत साफ कर दिए. आवर स्कूल इज़ मच नाइसर देन दियर्स, हमारा स्कूल उनके स्कूल से बहुत अच्छा है. बी नंबर, फिल इन द ब्लैंक्स यूजिंग द पर्सनल प्रोनाउन एंड ब्रैकेट्स and its subjects or object form are as a possessive determiner or a possessive pronoun. तो अब फिल इन द ब्लैंक्स करना चाहिए. सबसे पहले अगर सब्जेक्टिव केस हो तो सब्जेक्ट को लगाना, सब्जेक्टिव केस लगाना है. अगर ऑब्जेक्टिव पॉजिटिव केसेस हो तो उसके लिए हम पॉजिटिव ऑब्जेक्टिव केसेस ऑफ प्रोनाउन या पॉजिटिव केस ऑफ एडजेक्टिव या डिटरमाइनर इस्तेमाल करते हैं. वी कैन फोन आवर ग्रैंड मा एंड आस्क हर, हम अपनी दादी को कॉल कर सकते हैं और उससे पूछ सकते हैं. आर दे योर फ्रेंड्स, क्या वो आपके दोस्त है. शी इज़ वर्किंग ऑन हर प्रेजेंटेशन, वो अपनी प्रेजेंटेशन पर काम कर रही है. एक्सक्यूज़ मी, मुझे माफ़ करो. कैन आई आस्क अ क्वेश्चन, क्या मैं एक सवाल पूछ सकता हूँ. दिस कैन राइड दियर स्केटबोर्ड, सो स्केटबोर्ड वो तख्ता होते हैं जिसमें पहिए होते हैं, तो वो अपने स्केटबोर्ड पर सवार हो सकते हैं. He is his friend, वो उसका दोस्त है. This is not my jacket, ये मेरा जैकेट नहीं है. Mine one was blue, मेरा जैकेट तो नीला था. She bought it for herself, उसने इसे अपने लिए ख़रीद लिया. These two cats are ours, ये दोनों बिल्ली हमारे हैं. They don't eat potatoes, वो आलू नहीं खाते. Because they don't like them, क्योंकि वो उनको पसंद नहीं करते हैं. Dear student, this was the exercise of good temper. The next lesson will be from Mother with Love with Urdu and Pashto translation.